شان وکرا دن مگینے سال دا چن چڑیا منا دلا دا چن چڑیا انجمن بہار آئی دب متن سجی زمین انجمن پون چلی سنن سنن بجے وہ دب سنن سنن چمن چمن کلی کلی سبا پکارتی چلی چل چڑیا آمنا دے لال دا چل چڑیا آمنا دے لال دا الصلاة والسلام زینت عرش معلا الصلاة والسلام رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا کہ بخشا الصلاة والسلام بت شکن آیا یہ کہہ کر سر کے بل بت گر پڑے اور پھر جھوب کر کہتا تھا کعبہ چن چڑیا منا دے لال دا چن چڑیا منا دے لال دا چن چڑیا منا دے لال دا سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے چن چڑیا منا دے لال دا چن چڑیا منا دے لال دا چہل پہل پر ہزار امیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے سوائے ابلیس کے سوائے ابلیس کے جہاں میں صدی تو خوشیاں منا رہے ہیں کوئی خوش غم میں ہے کوئی اپنا اپنا ہے نصیب کوئی خوش غم میں ہے کوئی اپنا اپنا ہے نصیب خاما خاں کیوں دل جلائیں جشن ہے میلاد کا خاما خاں کیوں دل جلائیں جشن ہے میلاد کا کوا جن کا ہے مقدر شوق سے وہ کوا کھائیں ہم تو بس حلوہ کھلائیں جشن ہے میلاد کا سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں اس زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا میں غلط تو نہیں کہہ رہا
یہی قائدہ ہے لیکن نہیں تو زمانے بھر کا یہ قائدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا تو نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں انہی کے ہم گیت گا رہے ہیں نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں اور جھلک سے جس کی پلک سے روشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں چڑھیا چمن چمن چلی چلی سبا پکار کی چلی بس چن چڑھیا دے